إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال جل شأنه في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین یقیناً یہ بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ ہم دن بہ دن اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ماہ رمضان سے قریب ہوتے جا رہے ہیں آج 19 تاریخ ہے 10-12 دن کی بات ہے کہ اللہ کی توفیق سے اللہ کے فضل سے وہ عظیم مہینہ کہ جس کو اس ماہ کی سعادتیں اللہ کی توفیق کے ساتھ نصیب ہو جائیں یہ اس کی زندگی کا ایک عظیم مرحلہ اس پر اللہ کی ایک عظیم نعمت شمار ہوتی ہے امام احمد ابن حنبل اور دوسرے ائمہ نے اپنی کتابوں میں ایک حدیث نقل کی ہے طلحہ ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو آدمی تشریف لائے
ان دو آدمیوں سے ایک آدمی بڑا مجاہد قسم کا آدمی تھا، اللہ کے راستے میں جد و جہد کرنے والا، جہاد کرنے والا، دونوں اللہ کے نبی کے پاس تشریف لائے۔ ان میں سے ایک آدمی اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا، اور جو دوسرا آدمی ساتھ آیا تھا اس کو مزید ایک سال کی زندگی ملی، وہ ایک اور سال زندہ رہا، اس کے بعد اس کا انتقال ہوا۔ طلحہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے دکھایا گیا کہ دونوں آدمی جنت کے پاس ہیں، اس میں سے ایک آدمی کو دوسرے کے مقابلے جنت میں پہلے جگہ مل گئی، جنت میں پہلے داخلہ ملا، اور دوسرے آدمی کو کچھ بعد اس کے داخلہ ملا۔ جس کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں پہلے جگہ دی، یہ وہ ساتھی تھا جس کو مزید ایک سال ملا، اس شہید کے مقابلے وہ عام موت مرا، اور جس آدمی کو شہادت نصیب ہوئی تھی وہ اس کے بعد میں جنت میں داخل ہوا۔ تو کہتے ہیں کہ مجھے بڑا تعجب ہوا کہ جس نے اپنی جان اللہ کے راستے میں گنوا دی، اللہ کے راستے میں خرچ کر دی، قربان کر دی، اس کے مقابلے میں اس کو جنت میں پہلے داخلہ ملا جس کو شہادت نصیب نہ ہوئی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس میں پہنچا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے میں نے یہ ماجرا سنایا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو، جس آدمی کو ایک سال مزید زندگی ملی، کیا اسے مزید ایک رمضان نہ ملا؟ کیا اسے مزید ایک سال نماز نہ ملی؟ ایک سال کی مزید اطاعتوں کا اسے موقع نہ ملا؟ یہ وہ وجہ ہے کہ جس کے اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے مقابلے اس آدمی کو جنت میں پہلے جگہ دی، جنت میں پہلے بلایا۔ تو معزز حاضرین، یہ رمضان کی نعمتوں کا نصیب ہونا، یہ رمضان کے مہینے کا انسان کو مل جانا، ایک مسلمان کو ملنا اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے، جس کا صحیح معنوں میں استعمال ہو، جس رمضان کو بندہ اچھے انداز سے گزار دے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر گزار دے، تو بسا اوقات ایسے رمضان انسان کو شہیدوں سے اونچا مرتبہ عطا کر سکتے ہیں، شہیدوں کے مقام سے اونچا مقام ادا کر سکتے ہیں، شہیدوں سے پہلے اللہ تعالیٰ جنت میں داخلہ نصیب کر سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ کے، ماہ شعبان کے بقیہ دن ایمان و صحت کے ساتھ مکمل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ رمضان کی سعادتوں، رمضان کی برکتوں، رمضان کی ان نیک گھڑیوں کو ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، انسان کی طبیعت ہے، انسان کی عادت ہے، جب اس کے ہاں کسی معزز مہمان کی آمد ہو، اس کے گھر کوئی معزز مہمان آنے والا ہو، تو اپنے آپ کو، اپنے گھر کو پاک و صاف کرتا ہے، اس مہمان کے استقبال کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتا ہے۔ جتنا معزز مہمان ہو اتنی زیادہ اس کی تیاری ہوتی ہے۔ تو اس اعتبار سے ماہ رمضان قریب ہے کہ داخل ہو جائے، شروع ہو جائے، ہم نے اپنے نفسوں کو کہاں تک اس کے لیے تیار کیا ہے؟ ہم نے اپنے اخلاق کو، اپنی زبان کو، اپنے عادات و اطوار کو، اپنے گھروں کو، اپنے گھر والوں کو، ہم نے اس رمضان کے لیے کہاں تک تیار کیا؟ اس کی ہمیں جانچ کرنے کی ضرورت ہے، اس کی تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ نفس میں یوں ہی گندگی باقی رہے، اعمال میں گناہ یوں ہی باقی رہے، صبح شام کی مصروفیتوں میں وقت کا ضائع کرنا ویسے ہی باقی رہے، ہمارے گھروں میں
اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد، قرآن کی تلاوت جیسے نیک کاموں کی ابتدا اسی مہینے سے نہ ہو تو یاد رکھیں جیسے عام مہینے آتے اور گزر جاتے ہیں ویسے رمضان کا مہینہ آئے گا گزر جائے گا لیکن انسان کی زندگی میں اس کے نام اعمال میں کوئی خاص فرق نظر نہیں آتا۔ معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کی تیاری کریں، سب سے پہلے اپنے نفس کو نفس کی گندگیوں سے، دل کی بیماریوں سے، شرک و بدعات سے، اللہ کی نافرمانیوں سے، غلط سوچ سے، دنیا کی محبت سے، آخرت پر دنیا کو ترجیح دینے سے اور ان جیسی بے شمار گندگیاں جو ہم اپنے دماغوں میں پالے رکھتے ہیں، جو ہم اپنے نفسوں میں پالے رکھتے ہیں، جب تک اس کو ہم صاف نہ کریں، جب تک اپنے نفس کی پاکیزگی کا خیال نہ کریں، یاد رکھیں ہمیں نیکیوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ دنوں کا گزرنا اللہ کی ایک سنت ہے، صبح کے بعد شام کا آنا، شام کے بعد صبح کا آنا، یہ اللہ کی سنت ہے۔ کوئی بندہ چاہے نہ چاہے، جو بندہ جس حالت میں ہو، اللہ کی سنت چلتی رہے گی، اللہ کی سنت جاری و ساری رہے گی، اللہ کا نظام چلتا رہے گا، کسی کے لیے نظام نہیں رکتا۔ اگر کوئی اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہے تو اپنے آپ کو سدھار لے، نظام میں اصلاح کی اسے کوئی طاقت نہیں دی گئی۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جن مقاصد کو دے کر کے بھیجا گیا ان میں ایک بڑا مقصد تزکیہ نفس تھا، کہ انسان اپنے نفس کی اصلاح کرے۔ اپنے نفس کی اصلاح سے مراد اپنے دل کو پاک رکھے، دلوں کی گندگیوں کو دور کرے، دلوں کی بیماریوں سے اپنے دل کی حفاظت کرے، غلط قسم کی سوچ سے اپنے ذہن کو پاک کرے، اپنی زندگی کے حقیقی مقصد کو اپنے ذہن میں بٹھائے، اس دنیا کی حقیقت کو اپنے ذہن میں رکھے، دنیا کی محبت اپنے دل میں نہ پالے۔ یہ تمام چیزیں جب تک نہ ہو تو یاد رکھے انسان کے نفس کا تزکیہ نہیں ہو پاتا۔ مسجد حاضرین، نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داری عطا کی، یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم، کہ وہ اللہ کی کتاب کی آیتوں کی ان پر تلاوت کریں، ان کے نفس کا تزکیہ کریں۔ نفس کا تزکیہ بڑی اہم چیز ہے، بڑی اہم بات ہے، اور نفس کے تزکیے میں جس طریقے سے انسان کی نیت کی صلاح داخل ہے کہ اپنی نیت کو سدھار لے، اسی طریقے سے اپنے نفس کو، اپنے دلوں کی گندگیوں کو صاف کرنا، یہ تزکیہ نفس میں داخل ہے۔ معزز حاضرین، ایک عظیم مدرسہ ہے، ایک بہت بڑا تربیت گاہ ہے، ایک بہت بڑی تربیت کی گھڑی ہے، ایک بہت بڑا تربیت کا موقع ہے جو ہمیں نصیب ہونے والا ہے، اگر ہم نے اس کی صحیح معنوں میں تیاری کی، اپنے آپ کو اندرونی طور پر تیار کیا، اپنے آپ کی اصلاح کی کوشش کی، تزکیہ نفس کا ہم نے اہتمام کیا، تو یاد رکھیں رمضان ہمارے لیے برکتوں کی، سعادتوں کی گھڑی بن کے نصیب ہوگا۔ معزز حاضرین، تزکیہ نفس کا خاص طور پہ خیال رکھیں، اپنے آپ کو پاک و صاف رکھیں۔ یاد رکھیں، اگر صاف جگہ ہو، صاف برتن ہو، اس میں کوئی صاف چیز ڈالی جائے تو اس کی صفائی باقی رہتی ہے، فائدہ اٹھانے والے اس سے بہت فائدہ اٹھاتے ہیں، اور اگر اس برتن میں، اس جگہ میں گندگی موجود ہو، صاف سے صاف پانی لا کر کے اس میں ڈالا جائے، بہتر سے بہترین چیز لا کر کے اس میں اتاری جائے، تو یاد رکھے وہ نفس کی گندگیاں، برتن کی گندگیاں اچھے پانیوں کو بھی خراب کر دیتی ہیں، گدلا کر دیتی ہیں۔ اسی اعتبار سے اگر ہمارے نیتوں میں کھوٹ ہو، ہمارے اعمال میں برائی ہو، ہماری سوچ میں دنیا غالب ہو، ہمارا اٹھنا بیٹھنا دنیا کے لیے ہوتا ہو، ہماری پڑھائی دنیا کے لیے، ہمارا جینا دنیا کے لیے، ہماری ملاقاتیں دنیا کے لیے، ہماری دوستیاں دنیا کے لیے، ہماری دشمنیاں دنیا کے لیے، ہمارے رشتے دنیا کے لیے جڑتے ہوں، ہمارے رشتے دنیا کے لیے کٹتے ہوں، تو یاد رکھیں رمضان ہو کہ اور ایسی بڑی بڑی سعادتیں، بڑی بڑی عبادتیں، ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی جب تک کہ ہم اپنے نفس کا تزکیہ نہ کریں، اپنے نفس کو پاک نہ کریں، اپنی نیتوں کو سدھارنے کی کوشش نہ کریں۔ تو معزز حاضرین، یقیناً یہ رمضان تزکیہ نفس کا ایک بہترین موقع ہے۔ اس رمضان کی فرضیت جب ہوئی، روزوں کو اللہ تعالیٰ نے جب فرض کیا، تو فرض کرتے ہوئے جو علت بیان کی،
جو ثمرہ اور فائدہ بیان کیا، کہا لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، امید ہے کہ رمضان کے روزے تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کریں۔ مزد حاضرین، اگر بندے نے پہلے سے اپنے نفس کو کچھ صاف کرنے کی کوشش کی ہو، رمضان کا اچھے معنوں میں استقبال کیا ہو، رمضان کو صحیح سنت کے مطابق اس نے گزارا ہو، طاقت بھر اس نے اللہ کو راضی کرنے کے کام کیے ہوں، تو یقیناً رمضان کی مبارک ساعتیں اس کے دل میں تقویٰ پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ بنتی ہیں، اس کے دل میں تقویٰ پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ بنتی ہیں۔ اور اگر وہی بندہ اس رمضان کو بغیر کسی تیاری کے ایسے ہی آنے دے، بغیر کسی تیاری کے ایسے ہی گزرنے دے، لوگوں نے روزہ رکھا، ہم نے روزہ رکھا، لوگوں نے نماز پڑھی، ہم نے بھی نماز پڑھی، گھر میں صبح سے شام تک ایک اچھا ماحول بنا، ہم نے اپنے آپ کو اس ماحول میں ڈھال لیا، لوگوں کے دیکھا دیکھی ہم نے بھی نیکیاں کر لیں، اگر یہ دل سے نہ ہو، اپنی اصلاح کی نیت سے نہ ہو، اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرنے کی نیت سے نہ ہو، تو یاد رکھیں انسان کبھی مقصد کو حاصل نہیں کر پائے گا۔ انسان اللہ تعالیٰ نے جس مقصد سے روزوں کو فرض کیا، اس بہترین اجر سے، اس بہترین ثواب سے اپنے آپ کو محروم رکھے گا۔ تو معزز حاضرین، شعبان کا یہ مہینہ رمضان کی تیاری کا مہینہ ہے، شعبان کا یہ مہینہ رمضان کے استقبال کا مہینہ ہے، شعبان کا یہ مہینہ اپنے نفس کے تزکیے کا مہینہ ہے، اور رمضان میں وقت کے صحیح طور پر استعمال کی تیاری کا مہینہ ہے۔ اور جب تک بندہ اس کی تیاری نہ کرے، تو کتنی نعمتیں ایسی ہیں کہ جن نعمتوں کے گزر جانے کے بعد بندہ افسوس کے ہاتھ ملتے رہتا ہے کہ کاش میں نے یہ کر لیا ہوتا، کاش میں نے وہ کر لیا ہوتا۔ یہ ہماری زندگی کا ایک عام سا چلن بن چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ پیسے عطا کر دے، اللہ تعالیٰ صحت مندی عطا کر دے، اللہ تعالیٰ غنیمت اور فرصت کے موقع عطا کر دے، ان سب کے گزر جانے کے بعد عام طور پر ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ کاش ہم نے ان پیسوں کا صحیح استعمال کر لیا ہوتا، ہم نے اپنی صحت کا صحیح استعمال کر لیا ہوتا، ہم نے اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال کر لیا ہوتا۔ بجائے اس کے کہ بندہ اس وقت افسوس کرے، آج ہی تیاری کر لے، آج ہی اپنے نفس کی اصلاح کر لے، آج ہی کل کے لیے تیاریاں کر لے کہ اس ماہ رمضان کو ہمارے اپنے لیے کس طریقے سے ایک خیر کا، ایک برکت کا مہینہ بننا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، تزکیہ نفس کی کوشش کریں، اپنے نفس کی، اپنی سوچ کی، اپنے عمل کی اصلاح کی کوشش کریں۔ اور یاد رکھیں، نبی کریم علیہ السلام نے کہا، التقوی ہا ہنا، التقوی ہا ہنا، التقوی ہا ہنا۔ اللہ کے نبی نے اپنے دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ دیکھو، تقوی یہاں ہوتا ہے، تقوی یہاں ہوتا ہے، اللہ کا ڈر یہاں ہوتا ہے۔ اپنے دل کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں، اپنی سوچ کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں، اپنی فکر کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں، ورنہ انسان ظاہری طور پر کتنا نیک کیوں نہ نظر آئے، اگر اس کی نفس کی اصلاح نہ ہوئی ہو، اس کے دل کی اصلاح نہ ہوئی ہو، تو تھوڑی سی چیز اسے بگاڑنے کے لیے کافی ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کچھ بندے ایسے ہیں جو اللہ کی عبادت تو کرتے ہیں، اللہ کے بندے تو بنے رہتے ہیں، اللہ کی بندگی بجا تو لاتے ہیں، لیکن کیسے؟ علی حرف، بالکل ایک پہلو پہ، بالکل اس طریقے سے کہ ان کو اس پہ اطمینان نہیں ہوتا۔ ہاں، اگر عبادت کرتے ہوئے اللہ کے نیک بندے ظاہری طور پر بنے ہوئے، ان کو اگر نفع حاصل ہو جائے، تجارتوں میں نفع، آل اولاد میں نفع، دوسروں سے حسن سلوک اگر یہ ملتا جائے، اطمئن بے، تو اس سے خوش رہتے ہیں، وہ جو ثمرات مل رہے ہیں، جو فائدے مل رہے ہیں، اس سے خوش رہتے ہیں۔ اور اگر ان کو ان کے نفس میں، ان کے مال میں، ان کے گھر بار میں، یا ان کے کسی مسئلے میں آزمائش آ جائے، انقلب علی وجہ، فوری پلٹ جاتے ہیں، فوری پلٹ جاتے ہیں، عبادتیں چھوڑ دی، اللہ کا نام چھوڑ دیے، اللہ کا نام ترک کر دیے، نعوذ باللہ تقدیر کو کوسنے لگے، اللہ کی عبادتیں ترک کر دی، خسرت دنیا والآخرہ، نہ دنیا ان کے پاس رہی، نہ آخرت ان کے پاس رہی۔ اور اللہ کہتے ہیں ایسے لوگوں کے تعلق سے کہ ذالک هو الخسران المبین، یہ سب سے بڑا نقصان ہے، یہ سب سے بڑا گھاٹا ہے جو بندہ اپنے آپ کا کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ایسے عبادت گزار ہم نہ بنیں،
ایسے عبادت گزار ہم نہ بنے کہ ظاہری طور پر بڑے نیک ہوں لیکن ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ آ جائے نہ ہماری زبان اپنے کنٹرول میں ہو نہ ہمارے حرکات اپنے کنٹرول میں ہو نہ حلال و حرام کی ہمیں تمیز ہو نہ بڑے چھوٹوں کا ہمیں اندر کوئی لحاظ ہو بس یہ کہ ہماری دنیا کا نقصان ہو گیا ہماری دنیا کا نقصان ہو گیا اس کی ظاہری نیکیاں کہاں گئیں اس کے ظاہری صلاح و تقویٰ کہاں گیا اس کی ظاہری نمازیں کہاں گئیں اس کے ظاہری صدقہ و خیرات کہاں گئے سب غارت ہو جاتے ہیں بس اس وجہ سے کہ اس نے اپنی نفس اپنے فکر کی اصلاح نہ کی اپنے سوچ کو نہ سدھارا اپنے سوچ کو نہ سنوارا اپنی نیت کو نہ سدھارا جس کی وجہ سے تھوڑا سا فتنہ بھی اس کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے تو معزز حاضرین اس ماہ رمضان کے لیے اپنے نفس کا تزکیہ کریں جیسے میں نے بار بار کہا کہ نفس کا تزکیہ یہ بنیادی چیز ہے اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى کہ دیکھو یاد رکھو نیتوں ہی پر تمام اعمال کا دار و مدار ہوتا ہے انسان بڑے سے بڑا عمل کر لے بڑی سے بڑی قربانی کر لے بڑے سے بڑا خرچ کر دے بڑی سے بڑے نیکیوں کے کام کر لے ان تمام کا دار و مدار اس کی نیتوں پہ ہوتا ہے کہ اس کی نیت کیا ہے وہ کیا چاہتا ہے وہ اس عمل کے ذریعے دنیا چاہتا ہے کہ آخرت میں اللہ کی رضا چاہتا ہے وَإِنَّمَا لِكُمْ لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو ہر انسان کو ملتا وہی ہے جو اس نے نیت کی ہوتی ہے جیسی اس کی نیت ہوتی ہے ویسے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں تو معزز حاضرین اپنی نیتوں کو سدھاریں اور نیتوں کے سدھار میں یہ تمام چیزیں داخل ہے کہ اپنے اعمال کو اپنی سوچ کو اپنی فکر کو اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں اپنے خیال کو بدلنے کی کوشش کریں بڑے افسوس کے ساتھ بڑے افسوس کے ساتھ انسان بڑا ہی عبادت گزار ہوتا ہے بڑا نیک بنتا ہے لیکن تھوڑے سے نقصان کے پہنچنے پر تھوڑے سے کسی کی بدسلوکی پر یہ زبان سے الفاظ لوگوں کے نکلتے ہیں کہ جیسے میں نیک ہوں جیسے میرے نیکی کا پہلو ہے یہ میری اچھائی کا چہرہ ہے تم نے میری برائی کا چہرہ نہیں دیکھا تم نے میری برائیاں نہیں دیکھی تم نے میرا ایک اور سلوک نہیں دیکھا بڑے افسوس کے ساتھ یہ لوگوں کا عام سا معاملہ ہے معزز حاضرین اس رمضان کو اپنے نفس کی تربیت کا بہترین ایک مدرسہ سمجھیں اس رمضان کے لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو اپنے نفس کو تیار کریں ایک عظیم نعمت اللہ تعالی ہمیں دینے والا ہے تو جو نعمت ہمیں ملنے والی ہے جو نعمت جو جگہ پانی ہے اس جگہ کو صاف کریں گندگیوں سے صاف کریں غلط فکر سے غلط سوچ سے صاف کریں اپنے نفس کو پاک و صاف رکھے تو یہ رمضان کی نعمتیں جب اتریں گی اپنی رحمتوں کے ساتھ اپنی برکتوں کے ساتھ آئیں گی اس راہ کے ساتھ آئیں گی ہماری دنیا و آخرت کی کامیابی کا بہترین ذریعہ بنیں گی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کے صحیح معنوں میں اپنے نفس کے تزکیے کے ساتھ ہمیں استقبال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ رمضان کو پورے ایمان کے ساتھ احتساب کے ساتھ ثواب کی امید کے ساتھ استقبال کرنے اور اس کا صحیح استقلال کرنے اور اس میں صحیح طور پر اللہ کی عبادات کرنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرین قبل اس کے رمضان کی ابتدا ہو جائے میں ان لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جن کے کچھ روزے باقی ہیں اور روزوں کی قضا مکمل کر لیں کیونکہ رمضان کے روزوں کی قضا کا موقع رمضان کے گزرنے کے بعد سے لے کر کے اگلے رمضان کے داخل ہونے سے پہلے ہوا کرتا ہے ویسے 15 شعبان کے بعد نبی کریم علیہ السلام نے نفل روزوں سے منع کیا ہے کہ بندہ 15 شعبان کے بعد نفل روزے نہ رکھا کرے لیکن جس کے قضا روزے باقی ہوں اسے چاہیے کہ فوری طور پر وہ قضا کر لے خاص طور پر ہمارے گھروں کی عورتوں کے روزے باقی رہ جایا کرتے ہیں تو ان روزوں کی قضا کی پہلی کوشش کریں یا اسی طریقے سے جو ایسے بیمار یا بزرگ ہیں
جن پر روزوں کی قضا نہیں ہے یا جو روزوں کو قضا نہیں کر سکتے تو ان کی طرف سے فدیہ اگر اب تک ادا نہ کیا گیا ہو تو فدیے کو دے کر کے معاملہ رفع دفع کر دے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کی سعادتوں کو ہمیں نصیب فرمائے. معزز حاضرین, رمضان کے لیے جو تیاریاں کی جاتی ہیں, چاہے وہ تیاریاں کچن سے متعلق ہوں, چاہے وہ لباس سے متعلق ہوں, گھر کے ساز و سامان سے متعلق ہوں, یا جو بھی رمضان کے عام طور پر عید کو ملا کر کے تیاریاں کی جاتی ہیں, کوشش اس بات کی کریں کہ رمضان کے بابرکت سعادتیں اس قسم کی تیاریوں میں نہ گزرے تو ابھی سے ان تمام کا اہتمام کر لیں. اور 10 دن باقی ہیں, ان دنوں میں اپنے اپنے گھروں کے ساز و سامان جو رمضان کی ضرورت ہوں جو لائے جا سکتے ہیں اس کا اہتمام کر لیں. جن لوگوں کی اپنی ڈیوٹیاں ہوا کرتی ہیں وہ اپنی ترتیب کر لیں کہ کس طریقے سے ان کو سحری اور افطار کا اور تراویح کا اہتمام کرنا ہے, با جماعت نمازوں کے اہتمامات ہیں, ان تمام کی کوششیں ابھی سے ہونی چاہیے بلکہ بہت پہلے سے ہونی چاہیے. اور کسی بھی قسم کی خریداری وغیرہ ہو تو بہتر یہ ہے کہ آپ انہی دنوں میں مکمل کر لیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان کا آخری عشرہ جو سب سے افضل سب سے بہتر اور سال بھر کے دنوں میں سب سے بہتر راتوں والا عشرہ ہوتا ہے, ایسے راتوں میں بندہ بجائے اس کے کہ عبادتیں کرے مسجدوں میں رہے, گھروں میں اپنے عبادتوں میں لگا رہے, بازاروں میں وقت گزارے. یہ بہت بڑی محرومی کی نشانی ہے, بہت بڑی محرومی کی نشانی ہے. اس محرومی سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کریں. یہ ظاہری تیاریاں ہیں. اور اپنی گھروں میں اپنی بیویوں اپنے بچوں اور اپنی گھر کی عورتوں سے اس بات کا اہتمام کروائیں کہ ان تمام کے جو گھریلو ساز و سامان کی تیاریاں ہوتی ہیں کچھ اس انداز سے کر کے رکھ لیں کہ رمضان میں ان کو کچن میں بہت زیادہ وقت گزارنے کی ضرورت نہ پڑے. مختصر انداز میں مختصر سے معاملات طے کر لیں, چھوٹا موٹا معاملہ طے کر لیں تو اس سے کیا ہو کہ کھانے پینے کے ساز و سامان تیار ہوں. یہ عقل مندی کی نشانی ہے. اور معزز حاضرین, یہ ظاہری تیاریاں میں نے ذکر کی, باطنی تیاریاں نفس کے تعلق سے میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دیا کہ اپنے نفس کی اصلاح کریں, تزکیہ کریں, ابھی سے اپنے نفس کو صاف رکھیں. ایک بہترین چیز جو آپ کو اللہ تعالیٰ دینے والا ہے, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو رمضان کی سعادتیں نصیب فرمائے. یہ بہترین چیز ملنے والی ہے تو جہاں پہ اسے رکھنا ہے اس نفس کو صاف کر کے رکھیں, پاک کر کے رکھیں, اور دو چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھیں. معزز حاضرین, اپنی زندگیوں سے شرک کو دور رکھیں, اپنی زندگیوں سے شرک کو دور رکھیں. مشرکوں کے اعمال قبول نہیں کیے جاتے, مشرکوں کے اعمال اٹھا کر کے رکھ دیے جاتے ہیں جب تک کہ شرک سے توبہ نہ کر لیں. اپنی زندگیوں کو شرک سے پاک رکھیں. اور شرک صرف یہ نہیں ہے کہ بندہ جا کر کسی بت کے سامنے سجدہ کرے, شرک میں یہ بات بھی داخل ہے کہ آپ کسی قبر کی پوجا کریں, قبر کے اطراف آپ چکر لگائیں. شرک میں یہ بات بھی داخل ہے کہ آپ دنیا کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھ بیٹھیں, دنیا کے لیے جیے, دنیا کے لیے مریں. شرک میں یہ بات بھی داخل ہو جاتی ہے کہ دنیا ملے تو آپ خوش ہو جائے, دنیا نہ ملے تو آپ بالکل افسردہ ہو جائے, پریشان حال ہو جائے. یہ تمام باتیں شرک میں انسان کو لے جانے والی ہیں. تعویذ گلے میں پہن رکھیں, یہ شرک کی ایک نشانی ہے. تعویذ گلے میں لگائے رکھیں, شرک کی ایک نشانی ہے. اپنے گھروں میں اپنی گاڑیوں میں تعویذیں لٹکائے رکھیں, یہ بھی شرک کا ایک مظہر ہے. اپنے آپ کو اپنی زندگی کو شرک سے صاف کریں, کیونکہ جس زندگی میں شرک ہو اس کی نیکیاں قبول نہیں کی جاتی. اور دوسری بات, اگر کسی کا کسی سے قطع تعلق ہو, کسی نے کسی سے بات چھوڑ رکھی ہو, کسی نے کسی سے تعلق کاٹ لیا ہو, تو فوری تعلق اپنا جوڑ لے, اس سے بات کر لے. کیونکہ عام طور پر احادیث میں آتا ہے کہ ہر پیر و جمعرات کو لوگوں کے اعمال اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو لیتا ہے, قبول کرتا ہے. لیکن وہ دو آدمی جو آپس میں تعلقات کاٹے ہوئے ہوں, چاہے رشتہ دار ہوں چاہے غیر رشتہ دار ہوں, اگر دو آدمی اپنے تعلقات کاٹے ہوئے ہوں تو دونوں کے اعمال کو اللہ تعالیٰ اٹھا کے دور رکھ دیتے, قبول نہیں کرتے, اپنے قریب نہیں لیتے. رمضان میں آپ روزے رکھیں, عبادتیں کریں,
رمضان میں آپ قیام اللیل کریں، رمضان میں آپ صدقہ و خیرات کریں، اپنے آپ کو اچھے اخلاق والا بنائیں، صبح سے شام تک بھوکے پیسے رکھیں، اللہ کے دربار میں آپ کی نیکیاں پیش ہوں، اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو ہٹا دے اس وجہ سے کہ ہم نے فلاں سے بات چھوڑ رکھی ہے، ہم نے فلاں سے تعلق کاٹ لیا ہے۔ معزز حاضرین، ان تعلقات کو جوڑ لیں، کیونکہ تعلقات کا کاٹنا اعمال کے نہ قبول ہونے کی ایک وجہ ہے۔ اور خاص طور پر یہ تعلقات کا کاٹنا اگر رشتہ داروں میں ہو تو یاد رکھیں، رشتہ داریوں کو کاٹنا یہ اللہ سے اپنے آپ کو کاٹنے کے برابر ہے، رشتہ داریوں کو ختم کرنا اللہ سے اپنے تعلق کو ختم کرنے کے برابر ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، رشتوں کو توڑنے والا، رشتوں کو چھوڑنے والا، رشتوں کو کاٹنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا، جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ معزز حاضرین، اپنے رشتوں کو جوڑے رکھنے کی کوشش کریں، جن سے کٹ گئے ہوں ان سے جڑ جائیں تاکہ اللہ تعالی ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے۔ تو معزز حاضرین، ظاہری طور پر، باطنی طور پر، ہر اعتبار سے اس ماہ مبارک، ماہ رمضان کی تیاری کریں اور اللہ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالی پورے ایمان کے ساتھ، صحت و تندرستی کے ساتھ، اپنی توفیق کے ساتھ اللہ تعالی اس رمضان کو ہمیں نصیب فرمائے۔ اور اس بات کی بھی خاص طور پہ دعا کرتے رہیں کہ پینڈیمک کے دور میں، اس کرونا کے مسئلے میں، کہیں ہم پر ہماری مسجدیں نہ بند کر دی جائیں، کہیں معاملات میں کوئی بگاڑ نہ پیدا ہو جائے، مختلف قسم کی بیماریاں عام نہ ہو جائیں۔ اس ماہ رمضان میں ابھی سے دعائیں کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے گھروں کو ہمارے لیے کھلا رکھے تاکہ اطمینان سے ہم آئیں اللہ کے گھر پہ پہنچ کر کے اللہ کی سکون سے عبادت کر سکیں، اللہ کو اپنے راضی کر سکیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرتیں مانگ سکیں، کیونکہ رمضان کا مہینہ اپنے گناہوں کی مغفرت کا مہینہ ہے۔ اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس کو رمضان کا مہینہ ملے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائے، اللہ کے نبی نے اس کے حق میں بد دعا دیے، کہا کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے، تو ہم اپنے آپ کو اس بد دعا کا مستحق نہ بنائے۔ اللہ سے ہمیشہ دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان تک ہمیں پورے ایمان و صحت مندی کے ساتھ، اللہ تعالی ہمیں پورے احتساب و ایمان کے ساتھ اس رمضان تک ہمیں پہنچائے، رمضان میں نیکیوں کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی اس رمضان کی بابرکت سعادتوں کا ہمیں صحیح استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اپنے نفس کو پاک کرنے، اپنے نفس کو صاف کرنے، ہر قسم کی گندگیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس رمضان کو اللہ تعالی ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے، صحابہ کے طریقے پر زندہ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.